جس کو دامان غوصل ودا مل گیا مل گیا مل گیا جس کو دامان غوصل ودا مل گیا جس کو دامان مشکلِ پانی پانی میری ہو گئے مشکلِ پانی پانی میری ہو گئے مشکلِ مشکل کشا مل گیا مشکلوں میں جو مشکل کشا مل گیا مصطفیٰ مل گئے اور خدا مل گیا آ کے منزل نے خود میرے چومے قدم آکے منزل نے خود میرے چومے قدم آکے منزل نے خود میرے چومے قدم میرے چومے قدم غوثِ اعظم سجب رہنما مل گیا غوثِ اعظم سجب رہنما مل گیا غوثِ اعظم سجب رہنما مل گیا سارے ولیوں کے سر پر قدم آپ کا قدم آپ کا سارے ولیوں کے سر پر قدم آپ کا سارے ولیوں کے سر پر قدم آپ کا ہاں قدم آپ کا رب سے کتنا بڑا مرتبہ مل گیا رب سے کتنا بڑا مرتبہ مل گیا موج طوفان خود سہارا دیا موج طوفان نے خود سہارا دیا خود سہارا غوثِ اعظم سجب نہ خدا مل گیا غوثِ اعظم سجب نہ خدا مل گیا مصطفیٰ مل گئے سن رہے ہیں رضوی نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامک ویب سائٹ بفیض روحانی حضرت علامہ و مولانا الحاج الشاہ حسین احمد رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ نشر کیا جاتا ہے جہاں علماء اہل سنت بریلوی کے بیانات شعراء اکرام کی نعتیں اپلوڈ ہوتی ہیں یہاں کسی بھی جاندار کی تصویر نہیں اپلوڈ ہوتی آپ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے یہاں کے مذہبی پروگرام یہاں اپلوڈ ہوں تو ہم سے رابطہ کریں
الحاج شیخ سجاد حسین رضوی، واٹس اپ نمبر 07878 5747 4416.